بسم اللہ الرحمن الرحیم وبہ نستعین اما بعد۔ محترم ناظرین و سامعین، آج میری گفتگو کا عنوان ہے شعبان کی اہمیت۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد۔ فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم شعبان شہری ورمضان شہر اللہ، او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام۔ محترم دینی بھائیوں، شعبان المعظم کا مہینہ ہمارے لیے نیکیوں کا ایک گلدستہ ہے۔ اس میں ہم جتنی بھی نیکیاں کر لیں، نیکیوں سے ہم اپنے نامہ اعمال کو مزین کر لیں تو یہ ہمارے لیے آخرت کا سرمایہ ہوگا۔ شعبان کا یہ مہینہ بڑا قیمتی ہے۔ جب یہ مہینہ آتا تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کے لیے کمر بستہ ہو جاتے۔ یوں تو آپ ہماتن عبادت ہی میں مشغول رہتے، لیکن جب شعبان کا مہینہ ہوتا تو شعبان کے مہینے میں آپ زیادہ ہی عبادت کرتے، اور اس میں ہر مہینے سے زیادہ روزہ رکھتے۔ رمضان المبارک کے بعد اگر آپ کسی مہینے میں زیادہ سے زیادہ روزہ رکھتے تو شعبان کے مہینے میں رکھتے۔ شعبان کا جب مہینہ آتا تو آپ فرماتے شعبان شہری و رمضان شہر اللہ، کہ شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان اللہ رب العزت کا مہینہ ہے۔ اس مہینے میں سال بھر کے جو بندوں کا اعمال ہوتا ہے، سال بھر میں جو ہم نے عمل کیا ہے، وہ اس مہینے میں اللہ رب العزت کے سامنے پیش ہوتا ہے۔ روزانہ کے اعتبار سے 2 مرتبہ ہمارا اعمال اللہ رب العزت کے سامنے پیش ہوتا ہے۔ ایک فجر کے وقت اور دوسرا عصر کے وقت۔ یہ دونوں وقت فرشتوں کے تبادلہ کا بھی وقت ہے۔ جو فرشتے فجر میں آتے ہیں وہ بندوں کا اعمال لکھتے ہیں، اور پھر وہ عصر میں چلے جاتے ہیں، اور جو عصر میں آتے ہیں وہ فجر تک بندوں کا اعمال لکھتے ہیں، اور پھر وہ فجر کے بعد چلے جاتے ہیں۔ یعنی جو فجر میں آتے ہیں وہ عصر کے وقت چلے جاتے ہیں، اور جو عصر میں آتے ہیں وہ فجر کے وقت چلے جاتے ہیں۔ پتہ چلا کہ ہمارا جو اعمال ہے یہ روزانہ کے اعتبار سے اللہ رب العزت کے سامنے 2 مرتبہ پیش ہوتا ہے، اور ہفتے کے اعتبار سے ہمارا اعمال بھی 2 مرتبہ پیش ہوتا ہے۔ ہفتے کے اعتبار سے بھی ہمارا اعمال 2 مرتبہ پیش ہوتا ہے، ایک جمعرات کے روز اور دوسرا
सोमवार के रोज़। हदीस शरीफ में आता है कि इन दोनों दिनों में बंदों का आमाल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पास, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने पेश होता है। और फिर सालाना के एतबार से साल में एक मरतबा हमारा आमाल, बंदे का आमाल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने पेश होता है, और वो शाबान के महीने में पेश होता है। इसका मतलब ये नहीं है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फजर से असर तक जो बंदे का आमाल फरिश्ते लिखते हैं उस दौरान अल्लाह गाफिल रहते हैं, माअज़ल्लाह अल्लाह को ख़बर नहीं होती, या पीर से लेके जो है जुमेरात तक अल्लाह गाफिल रहते हैं, या साल भर अल्लाह ताला बंदे से गाफिल रहते हैं, बंदे के आमाल को नहीं समझते, नहीं जानते, और जब फरिश्ते पेश करते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को बात समझ में आती है या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को खबर होती है। ऐसी कोई बात नहीं है, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये ज़ाब्ता है, उस ज़ाब्ते पर फरिश्तों का अमल है, और फरिश्ते क़यामत के दिन गवाह बनेंगे बंदे के आमाल पर जो वो अल्लाह के सामने पेश करते हैं। यूँ तो जब चींटी काली पहाड़ के नीचे या काले पहाड़ पे या काले पहाड़ के नीचे अगर चलती है चींटी, तो उसको भी अल्लाह देखते हैं, काली चींटी को, और उसकी आहट भी अल्लाह सुनते हैं। गर्ज के समंदर के अथाह में भी अगर कोई चींटी या कोई चींटी से भी छोटा जानवर रेंगता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को उसकी खबर रहती है। अल्लाह अपनी मखलूक से कभी गाफिल नहीं होते, ये तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ज़ाब्ता है। फिर शाबान के महीने के बारे में आता है कि इस महीने में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सौमे विसाल भी रखा करते थे, यानी पे दर पे रोज़ा रखते थे। आज रोज़ा रखे और फिर अफ्तार नहीं किए, कल रोज़ा रख लिए, फिर कल भी अफ्तार नहीं किए, परसों रोज़ा रख लिए। इसी तरीके से मुसलसल कई दिनों के रोज़े रखते थे। ये देखा देखी बाज़ सहाबा ने भी रखने की कोशिश की, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के आखिरी नबी जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को मना फरमाया, और फरमाया कि मुझे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से क़ुव्वत मिलती है, ताकत मिलती है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से रिज़्क़ मिलता है, वो मुझे खिलाते पिलाते हैं। तुम अगर चाहोगे कि जैसे मैं करूं, जिस तरह मैं रोज़े रखूं, उस तरह तू भी रख सकते हो, ऐसा नहीं है। गर्ज़ के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नबी जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाबान के महीने में अक्सर महीने के अक्सर दिनों में आप रोज़े रखते। तो पता चला कि ये महीना बहुत मुबारक है, और इस महीने में लोग समझते हैं कि इस महीने की फजीलत फ़कत 15 दिन है, और 15 दिन के बाद इस महीने की हकीकत, इसकी अहमियत कुछ भी नहीं रह जाती, आम दिनों की तरह है, ऐसा नहीं है। शाबान की जो अहमियत या इसकी फजीलत हदीसों में आई है, बताई गई है, तो ये पूरे महीने की फजीलत बताई गई है। 9 के 15 दिन निस्फ महीने की, शुरू जो निस्फ महीना है लोग उसी को मोतबर समझते हैं, बेहतर समझते हैं, अच्छा समझते हैं, लेकिन जान लेना चाहिए कि ये पूरे का पूरा शाबान अहमियत का हामिल है और इसकी बड़ी फजीलत है। हाँ, ये बात तो ज़रूर है कि जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हम दूर होते हैं और दीन को हम छोड़कर लादीनियत इख्तियार करते हैं और शरीयत को छोड़कर बिदअत को हम इख्तियार करते हैं, तो फिर हम छोटी छोटी बातों में उलझकर
بڑی چیزوں سے غافل ہو جاتے ہیں۔ اس لیے صدقے کے لحاظ سے ہو، آپ پورے مہینہ صدقہ کریں، کھانا کھلانے کے لحاظ سے ہو، غریبوں کو کھانا کھلائیں تو پورے مہینے کھانا کھلا سکتے ہیں۔ آپ دیکھے ہوں گے بعض جگہ، اور تقریباً ہمارے علاقے میں ہر جگہ ہوتا ہے کہ 15 دن بالکل یہ رواج ہوتا ہے، غریبوں کو کھانا کھلایا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، ثواب ہے، لیکن یہ 15 ہی دن کیوں؟ یہ پورا کا پورا مہینہ اہمیت کا حامل ہے اور فضیلت والا مہینہ ہے۔ اس کا احترام ہمیں کرنا چاہیے، اور اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ ہم اللہ کی عبادت کریں، اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ نوافل پڑھیں، زیادہ سے زیادہ قرآن کریم کی تلاوت کریں، اور اللہ رب العزت رمضان کے آنے سے پہلے اس کی تیاری کی ترغیب دیتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے فرماتے تھے کہ رجب ہی سے رمضان کی تیاری کرو، تو ہم لوگوں کو بھی چاہیے کہ ہم رجب ہی سے تیاری کریں، اور اللہ رب العزت کے نبی جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دعا بھی مانگتے تھے کہ اے اللہ، رجب اور شعبان میں ہمارے لیے برکت نازل فرما، اور رمضان المبارک میں ہمیں زندہ رکھ۔ غرض کہ رمضان میں زندہ رہنے کی آپ دعا مانگتے، ہمیں بھی چاہیے کہ اللہ سے برکت مانگیں اور رمضان المبارک میں زندہ رہ کر عبادت کی تمنا کریں، اور اس کی دعا بھی اللہ رب العزت سے مانگیں، اور ابھی سے ہی قرآن کریم کی خوب تلاوت کریں، نوافل کی خوب کثرت کریں، خوب نماز پڑھیں، تاکہ ایک عادت سی لگی رہے اور رمضان المبارک میں عبادت سے جی نہ اگتائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے والا بنائے، آمین یا رب العالمین۔